بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بالمعروف اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. ہمیں خطاب, چونکہ مرد کسی کی بچی کو لے کے آتا ہے, لڑکا کسی کی بچی کو لے کے آتا ہے, اور اپنے وہ بچی ماں چھوڑتی, باپ چھوڑتی ہے, بھائی چھوڑتی ہے, بہنیں چھوڑتی ہے, سہیلیاں چھوڑتی ہے, سب کو چھوڑتی ہے, اور تیسرے دن اس کو تانے شروع ہو جاتے ہیں, اس کا تو دل ہی نہیں لگتا. اور پہلے دن اپنی بیوی کو نصیحت دی جا رہے تھے, میری ماں کی خدمت کرنی ہے, میری کرنا کر, میری ماں کی کرنی ہے, میرے ابا کی کرنی, میری بہنوں کی کرنی, کسی کے سامنے تم نے بولنا نہیں, کسی کے سامنے اف نہیں کرنا. بے وقوف, اس سے محبت تو جتا, پھر اس کے بعد جو کچھ کہے گا وہ کرے گا. پہلے دن ہی حکم, نہ تعلق بنا ہے, نہ محبت پیدا ہوئی ہے, اور نہ ابھی جوڑ بیٹھا ہے, اور پہلے دن حکم سنانے شروع کر دی. اس کے ذمہ نہ تیری ماں کی خدمت ہے, نہ تیرے باپ کی خدمت ہے, نہ تیری بہنوں کی خدمت, یہ ساری خدمت تو تیرے ذمہ ہے. ہمارا سسرال کا معاشرہ بڑا ظالم ہے. لاکھوں میں کوئی ایک گھر بچا ہوا تو الگ بات ہے, ورنہ میں تو دنیا پھری ہے, کیا دنیا دار کیا دین دار, سب ظلم ہی ظلم ہے. اتنی نیک عورتیں تہجد گزار, مصلی سے اٹھتی نہیں, تسبیح ہاتھ میں ہے, لیکن جب وہ ساس بنتی ہیں تو ایسا ظلم ان کے اندر سے نکلتا ہے کہ کانپ اٹھتے ہیں در و دیوار. جب عورت ماں ہوتی ہے تو اس کے روئیں روئیں سے محبت کے چشمے پھوٹتے ہیں, وہی عورت جب ساس بنتی ہے تو ایک دم ظلم کی تصویر بن جاتی. اسے اپنی بہو میں کوئی خوبی نظر ہی نہیں آتی, عیب ہی عیب نظر آتے ہیں. اپنے بیٹے کو بھڑکاتی رہتی ہے, بھڑکاتی رہتی ہے, یہ کرتی ہے, یہ کرتی ہے, اور ایسے بیوقوف ہیں. کوئی ماں کی وجہ سے بیویوں کو تباہ کر دیتے ہیں, کوئی بیویوں کی وجہ سے ماؤں کو تباہ کر دیتے ہیں, یہ دونوں ظلم ہیں. ماں کی وجہ سے بیوی پہ زیادتی نہ کرو, بیوی کی وجہ سے ماں پہ زیادتی نہ کرو. بیوی کا اپنا مقام ہے, ماں باپ کا اپنا مقام ہے, بہنوں کا اپنا مقام ہے. 100% شکایات جھوٹی ہوتی ہیں, سب جھوٹ ہوتا ہے. اس لیے میرے رب نے دستور بتایا, ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا, جب کسی کی خبر سنو, کوئی کمی کوتاہی سنو, اول تو سنو نہیں, اگر سننی پڑ جائے تو تحقیق کر لو, تحقیق کر لو. قاضی ایاس کے پاس آئے, ایک شخص آیا روتا ہوا, ہائے مر گیا, ہائے مر گیا. تو ان کے ساتھ ایک آدمی بیٹھے تھے, کہنے کے حضرت اس کا قضیہ جلدی سے سن لیں, بیچارہ بڑا مظلوم لگتا ہے. کہنے کے چپ کر, یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی رات کو روتے ہوئے باپ کے پاس آئے تھے. ہر رونے والا مظلوم نہیں ہوتا, ہر رونے والا مظلوم نہیں ہوتا. اپنے گھروں کی فضا بناؤ, کمی سنو ہی نہیں. تمہاری بیوی ماں کی کمی بتانے لگے, کہا نہ مجھے نہ بتاؤ, تیری بڑی مہربانی. تمہاری ماں تمہاری بیوی کی کمی بتانے لگے, کہا اما مجھے نہ بتاؤ, تیری بڑی مہربانی. گھر کی فضا ایسی بناؤ کہ کسی کی کمی کا تذکرہ نہ ہو, تو اللہ کی قسم تمہارا گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا. یہ معاشرت کا دین بتا رہا ہوں, معاشرت کا دین. اپنی بیوی کی خوبیوں کی تعریف کرو, کمیوں پہ پردہ ڈالو. بیویوں کے ذمہ ہے خامد کی خوبیوں کی تعریف کریں, انسان حوصلہ افزائی کا محتاج ہوتا ہے. ایک بزرگ گیا اپنے کسی مرید کے گھر, تو وہاں انہوں نے کھانا کھایا, کھانا ان کو پسند آیا. کہنے لگے اپنی بیگم کو پردے میں بلاؤ. تو نے اپنی بیگم کو پردے میں بلایا, کہا بیٹی میں نے تیرا ہاتھ کا کھانا کھایا, بہت مزیدار تھا, اللہ تمہیں جزائے خیر دے, تم نے بہت اچھا پکایا. تو وہ زارو قطار رونے لگی. تو انہوں نے پوچھا, بیٹی کیا ہوا, میں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی.
کہ نہیں حضرت آپ کی بات پہ رونا نہیں آیا، رونا اس پر آیا ہے کہ 30 سال سے میں اس شخص کے ساتھ رہ رہی ہوں، کبھی ایک دفعہ اس نے میرے ہاتھ کے پکے کی تعریف نہیں کی۔ آپ گھر میں تشریف لائے، آپ نے پوچھا کوئی کھانے کو کچھ ہے؟ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کا گھر، کہا یا رسول اللہ آج تو کچھ نہیں، سرکہ ہے۔ کہا واہ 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 واہ، نعم الادام الخل، سرکہ تو بہت اچھا سالن ہے۔ سبحان اللہ، کیسے دل جوئی فرمائی اپنی بیگم کی، سرکہ تو بہت اچھا سالن ہے، یا تو نے نمک کم ڈال دیا، تو نے مرچی زیادہ کر دی۔ ہم رائمنڈ میں پڑھتے تھے نا، تو پکانا ہمارے ذمے ہوتا تھا، تو ہمیں پتا کہ پکاتے ہوئے کیا گزرتی، جب 2000 آدمی کی روٹی ہم پکاتے تھے، 5-5 بوری آٹا گوندا ہے ہاتھوں سے، اور 10-10 من کھڑے ہو کے روٹی لگائی ہے۔ سخت سردی میں بھی، سخت گرمی میں، سردی میں جب رات کو آٹا گونتے تھے ہم، تو ہمارے ہاتھ ایسے اکڑ، تم تو سردی دیکھتے ہی نہیں ہو، ہاتھ ایسے اکڑ جاتے تھے، اور صبح 4 بجے اٹھ کے روٹی پکانا شروع کرتے تھے، 2000 آدمی کی روٹی پکانی ہوتی تھی۔ تو اب کوئی آ کر کہتے انہیں کچی روٹی پکائی، تو جی دادا ایک تھپڑ اس کے منہ پہ مارے، کہ 4 بجے کے ہم اٹھے ہوئے ہیں، پکا پکا برا حشر ہو گیا، کہتے کچی پکائی۔ بھائی صبر کر کے، چپ کر کے کھا جا۔ مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ ایک اپنے مرید کے گھر گئے، تو اس نے کھیر بنا کر پیش کی۔ اچھا نمک اور چینی ایک جیسے ہوتے ہیں، وہ دیہاتی عورت سمجھ نہ سکی، چینی کے بجائے نمک ڈال دیا، تو انہوں نے جا سب سے پہلے مولانا الیاس صاحب کے سامنے کھیر رکھی، تو آپ نے جو چکھی تو وہ تو تھی کڑوی، کہنے کہ بھائی واہ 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 واہ، بڑی مزے کی کھیر، ساری لیا میں اکیلا کھاؤں گا، کسی کو نہیں کھانے دوں گا۔ ساری کھیر کھا گئے اس پر پردہ ڈالنے کے لیے۔ وہ تو جب اس انہیں کہا مولانا الیاس کا بچا ہوا تھوڑا سا، میں جب چکھا تو کڑوا تھا، ہائے مر گئی، یہ تو سارا نمک ڈالا ہوا تھا۔ ایک دفعہ ہماری جماعت چنیوٹ میں تھی، تو ہمارے ساتھیوں نے چائے بنائی، تو وہ اندھیرا سا تھا، تو چینی کے بجائے نا نمک ڈال دیا، اب دسترخوان پہ لے آئے، سب پی رہے، واللہ میں آنکھوں سے دیکھا بتا رہا ہوں، مولانا الیاس کا تو سنا بتا رہا ہوں، کسی ایک نے نہیں کہا کہ یہ کڑوی ہے، چپ کر کے پی رہے، چپ کر کے پی رہے، کسی ایک نے نہیں کہا۔ باہر ایک دیہاتی کھڑا تھا، تو میں نے اس کا چاچا آتے نو چاہ پی ماما، وہ آ گیا، اس نے پہلا گھونٹ بھرا، اوئے تا کوڑی ہے، اس نے بانڈا پھوڑ دیا۔ پھر سارے ساتھی ہنس پڑے کہ چاچا ہم نے تو پردہ ڈالنے کی کوشش کی تھی خدمت والوں پر، پر تو نے ہی پردہ چاک کر دیا، بانڈا پھوڑ دیا۔ کیا خوبصورت تربیت، 8 سال ہم نے دیگیں پکائی ہیں اور روٹیاں پکائی ہیں رائمنڈ میں پڑھتے ہوئے، تو پکانے والا کتنا کھپتا ہے۔ مفتی زین العابدین صاحب رحمت اللہ علیہ ہمارے بزرگ تھے، بڑے نفیس، تو وہ روٹی بڑی نفیس کھاتے تھے، تو ان کے لیے مجھے فرمایا اس نے روٹی تو بنا۔ اب میں ڈر رہا تھا کہ پتہ نہیں مفتی صاحب کو پسند نہ آئی تو کیا بنے گا، حوصلہ افزائی کتنی ضروری چیز۔ اب وہ میں روٹی ناشتے میں لا کے رکھی، اور اللہ کا فضل، اب تو خیر بھول بھلیاں ہو گیا، ورنہ بہت نفیس روٹی میں بناتا تھا۔ ایک دفعہ میں گھر میں تھا، تو رمضان کا مہینہ تھا، تو کسی کی آنکھ نہیں کھلی، گرمیوں کا رمضان، تو میری آنکھ کھل گئی، تو سب سوئے پڑے، نوکر بھی گھر والے بھی، تو میں نے کسی کو نہیں اٹھایا، چپ کر کے جا کے پرات اٹھائی اور روٹیاں پکانی شروع کر دی۔ جب ساری روٹیاں پک گئیں، آخری پیڑا میرے ہاتھ میں تھا، تو میری بڑی بہن کی آنکھ کھل گئی، اس نے دیکھا تو میں روٹیاں پکا رہا، کو تیرا بھلا ہو جائے، ایک ہی کیتا، میں کہا روز تم پکاتی ہو، آج میں پکا کے دے رہا ہوں، اس میں کیا ہے؟ تو میں نے روٹی پیش کی نا، تو مفتی صاحب نے ایک دو لک میں
کھائے تو میں اکھڑا سے کانپ رہا، پتہ نہیں اب کیا تھا، کس نے پکائی ہے؟ میں نے کہا جی میں نے پکائی، ماشاءاللہ بہت اچھی پکائی. تو میرا دل اتنا بڑا ہو گیا، حوصلہ افزائی کرنا، برائیوں کو. ہماری معاشرت کیا ہے، 100 خوبیوں میں سے ایک کمی کو نکال کے پکڑ لینا اور 100 پہ کاٹا. 100 نظر نہیں آتی، ایک کمی کو پکڑ کے اسے اچھال رہے اچھال رہے اچھال رہے اچھال رہے اچھال رہے. یہ گھر کا دین ہے، گھر کا دین ہے، یہ گھر کی معاشرت ہے کہ ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی ہو، اس سے دل بڑھتا ہے، دل بڑا ہوتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ چھوٹی عمر کی ہیں، تو آپ جہاد سے واپس آ رہے ہیں، جہاد سے، تو آپ نے صحابہ سے کہا آگے چلے جاؤ، سارے سب آگے چلے گئے اور نظروں سے غائب ہو گئے. تو اب خود اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں عائشہ میرے ساتھ دوڑ لگاؤ گی، دوڑ لگائیں. تو حضرت عائشہ نے کہا لگاؤں گی. سبحان اللہ، سارے عالم کا ہادی تمہیں گھر کی زندگی بتا رہا ہے کہ گھر میں زندگی کیسی ہوتی. یہ مولوی صاحب چاہتے ہیں فتوے سے گھر چلاؤں، فتوے سے تھوڑا ہی چلتا ہے، وہ تو محبت سے چلتا ہے. تو فرمانا کہ ہم نے دوڑ لگائی تو میں آگے نکل گئی، اللہ کے نبی پیچھے رہ گئے. پھر کچھ عرصہ گزرا تو آپ ایک جہاز سے واپس آ رہے تھے، آپ نے صحابہ سے کہا تم سب آگے چلے جاؤ، سب آگے چلے گئے، نظروں سے اوجھل ہو گئے، غائب ہو گئے. تو پھر آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگاؤ گی؟ کہا جی لگاؤں گی. پھر ہم نے دوڑ لگائی تو فرمانے لگے ان دنوں میں ذرا موٹی ہو گئی تھی، تو اللہ کے نبی مجھ سے آگے نکل گئے. تو آپ نے کہا ہذہ بتلک، کہ اب تیرا میرا حساب برابر ہو گیا، پہلے تو جیت گئی تھی آج میں جیت گیا. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لقمے بنا کے کھلاتے تھے، بڑی بڑی بوٹیاں کھانے کا رواج تھا عربوں میں، بڑی بڑی بوٹیاں بناتے تھے، چھوٹی چھوٹی بوٹیاں ہوتی تھی. تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے مثلا بوٹی اٹھائی، کبھی کبھی گھر میں مہینے میں ایک آدھ دفعہ گوشت بنتا تھا، تو آپ بوٹی اٹھا کر ایسے کھاتی نوشتی، تو ساری تو ایک دم کھائی نہیں جاتی تو رکھ دیتی تھی. تو اللہ کے نبی وہی بوٹی اٹھاتے تھے اور حضرت عائشہ کو دکھا کر جہاں سے انہوں نے کھایا ہوتا تھا وہاں سے کھاتے تھے. عائشہ رضی اللہ عنہ پانی کا پیالہ اٹھاتی اور پیتی، وہ پہلے بھی بڑے ہوتے تھے، ایسے چھوٹے گلاس نہیں ہوتے تھے، تو وہ پیتی تو جب رکھ دیتی تو اللہ کے نبی پیالہ اٹھاتے، جہاں لگ اما عائشہ کے ہونٹ لگے ہوتے تھے وہاں ہونٹ لگا کے پانی دکھا کے یہ کرتے تھے. یہ بتا رہے ہیں اظہار محبت رشتوں میں بہت ضروری ہے، اظہار ضروری.